السلام علیکم. ایک مرتبہ ہم فیس بک لائیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہیں. ہم ہیں اس وقت ملے پلی انوالم کالج, جہاں پر تلنگانہ ریاستی اردو اکیڈمی کی جانب سے اردو زبان میں تحریری مقابلوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ڈائریکٹر سیکرٹری اردو اکیڈمی ڈاکٹر غوث صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. بہت شکریہ غوث صاحب, آپ مقابلے جاری ہیں, آپ اپنی مصروفیت میں سے وقت نکالے. بتائیے یہ کیسا تجربہ ہے اور کیسی پہل ہے آپ کی؟ یہ مسلسل دوسری مرتبہ ہے کہ اردو اکیڈمی کی جانب سے تحریری مقابلے منعقد کیے جا رہے ہیں. السلام علیکم پروفیسر مصطفیٰ علی سروری صاحب, میں آپ کا بہت مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے اس مرتبہ بھی اپنی سرپرستی کا معاملہ فرمایا اور آپ کی نگرانی میں الحمدللہ آپ حضرات کی ایک ٹیم کی شکل میں یہاں ہو رہا ہے. میں ان تمام اردو دان اصحاب کو اور اردو کے سرپرستوں, دانشوروں کو, اساتذہ کو, تمام مینجمنٹس کو مبارکباد دیتا ہوں جنہوں نے اپنے طلباء کو, طالبات کو یہاں بھیجا. دراصل ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے جو تین عنوانات دیے ہیں, یہ تین عنوانات وہ براڈر پرسپیکٹیو کے تحت ہیں جو اتنے بڑے نقطۂ نظر کو لیے ہوئے ہیں. یہ اس لیے ہیں تاکہ ہمارے اپنے بچوں کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز آ جائیں, فائدانہ صلاحیتیں آ جائیں, علم کا معاملہ یا پھر ان نالج سیکنگ کا معاملہ جو ہے وہ سب کے پاس ہوتا ہے, لیکن ان تمام کو پریکٹیکلی اپلائی کرنا اور پھر اس کو اپنی زندگی میں لانا اور اس کو سماج کے تئیں اپنی ذمہ داری کے ساتھ محسوس کرنا, یہ بہت بڑی بات ہے. ہمارا دوسرا مقصد یہ ہے کہ ہمارے بچوں کے اندر تخلیقی مزاج پیدا ہو جائے, سائنٹیفک انکوائری جو ہماری ہے وہ آ جائے. آج کا جوش و خروش طلباء کے اندر دیکھ کر بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ اردو میڈیم کے طلباء بھی دیگر میڈیم سے پیچھے نہیں ہیں, بلکہ تمام لوگ الحمدللہ, بلکہ والدین کے اندر بھی بہت جوش و خروش دیکھا جا رہا ہے آج کے تحریری مقابلوں کی مسابقت کو دیکھ کر. اساتذہ نے بھی اپنی الحمدللہ ذمہ داری نبھائی ہے کہ وہ پہلے سے ہی یعنی 8:30 بجے سے یہاں موجود ہیں. اضلاع سے بھی الحمدللہ نمائندگی ہوئی ہے. ہم نے سوچا کہ اضلاع سے لوگ کم آئیں گے, لیکن اضلاع سے بھی بہت زیادہ لوگ پہنچے ہیں. میں ان تمام جو اضلاع سے آئے ہیں اور جنہوں نے ہماری اپنی سرپرستی کی ہے اور نمائندگی کی ہے اور ہمارے ساتھ پذیرائی کا معاملہ کیا ہے, اور خصوصاً ہمارے وہ کنوینرز جو 6 کینڈیڈیٹ جنہوں نے اپنی پوری قابلیت اور صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے آج اس اردو کے جمع غفیر کو یہاں پہنچایا ہے, یہاں جمایا ہے. انشاءاللہ آج کے تحریری مقابلے کے انعامات کو 11 نومبر کو انشاءاللہ اردو مسکن خلوت میں دیے جائیں گے, وزیر اقلیتی بہبود جناب کپلیشور کے ہاتھوں سے دیے جائیں گے, جس کے مہمان خصوصی جناب محمود علی صاحب بھی ہوں گے, عزت ماں وزیر داخلہ اور دیگر محکمہ اقلیتی بہبود کے عہدیداران ہوں گے. میں تمام جو طلباء یہاں آئے ہیں, جو طالبات یہاں آئی ہیں, اساتذہ جن کی ہمت افزائی سے یہاں مقابلے ہو رہے ہیں, ان تمام کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں, مبارکباد بھی دیتا ہوں, اور ہماری اردو اکیڈمی کی ٹیم کو بھی مبارکباد دیتا ہوں جن کی یہ مسلسل ٹیم ورک کی وجہ سے آج یہ ممکن ہو سکا. السلام علیکم, بہت شکریہ. اچھا, دو ایک آپ سے سوالات کرنے تھے کہ پچھلی مرتبہ جو کرے آپ, اس میں کیا ریسپانس, کیا چیز نوٹ کیے, یا اس مرتبہ آپ کیا مشورہ دینا چاہیں گے کہ اساتذہ اس حوالے سے توجہ دینا چاہیے؟ ہاں, یہ ایک بات نوٹ کرنے کے قابل ہے. پہلا مقابلہ جو تھا, یہ جو تحریری مقابلے ہوتے ہیں یہ ٹیم ورک ہوتا ہے. ٹیم ورک یہ ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے سینٹر پوائنٹ, مرکزی موضوع ہوتا ہے, لیکن ان کو دونوں سپورٹ کی ضرورت ہے. ایک اساتذہ کا بھی سپورٹ ہونا چاہیے جن کو وہ جو وہ معقول لٹریچر فراہم کر سکیں. اگر وہ لٹریچر فراہم نہیں کر سکیں گے, یعنی بچہ کسی موضوع کو اگر اس کی حوالے جاتی کتابوں کا اگر مطالعہ نہیں کرے گا تو اس کے پاس معلومات نہیں ہوں گی. دوسری چیز یہ ہے کہ جو مورل سپورٹ, جو مورائل جو ملنا چاہیے والدین کے ذریعے سے, یہ بھی بہت ضروری ہے. اگر یہ ایک طرفہ کھیل ہو جائے گا, یہ صرف ایک لکھنے لکھانے کا یا لکھاری کا مقابلہ ہوگا, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے مقصد کو ہم پورا نہیں کر سکتے, یا پھر بچہ وہ مقصد کو حاصل نہیں کر سکتا. یہ اٹس اے ٹرائنگولر فائٹ, اٹس اے ٹرائنگولر اسٹرگل آف دا برین اسٹارمنگ, جس کو آپ کہہ سکتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے یہ چل کر, یعنی اساتذہ کے سپورٹ اور والدین کے سپورٹ کے ساتھ جب بچہ مرکزی موضوع کے تحت آتا ہے, تو پھر اس کا لکھا ہوا پرچہ یہ ایک بہترین سائنٹیفک پیپر بھی بن سکتا ہے, اس کو اخبار میں بھی ہم مقالہ کے ذریعے سے چھاپ سکتے ہیں. اس کے ذریعے سے یعنی اس کے لکھے ہوئے تمام الفاظ سنہری روپ میں لکھے جائیں گے, اور اس کے لکھے ہوئے الفاظ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ہمارے قومی زبان کے اندر بھی چھاپے جا سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, سوال آپ سے یہ ہے کہ تحریری مقابلے آپ کے مسلسل دوسری مرتبہ ہو گئے, کیا مطلب ایک زمانہ تھا جب عثمانیہ یونیورسٹی کے بینر تلے اردو فیسٹیول ہوتا تھا, جس میں بہت سارے مقابلے ہوتے تھے, بیت بازی کا ہوتا تھا, دبی کویز ہوتا تھا, تحریری تقریری مقابلے بھی ہوتے تھے. کیا اردو اکیڈمی کا اس طرح کا کوئی پروگرام ہے کہ آگے چل کے آپ اپنا کینوس بڑھائیں اور تحریری کے علاوہ دیگر مقابلوں کے لیے بھی کوشش کریں؟
ہاں انشاءاللہ آئندہ آنے والے مہینے میں دسمبر میں انشاءاللہ جشن اردو منایا جائے گا ٹمبرس کے ذریعے سے. ہم نے یادداشت مفاہمت پر دستخط کیے ہیں انشاءاللہ, جس میں 8 سے 12 قسم کے مقابلے ہوں گے, اور یہ مقابلے انشاءاللہ نہ صرف ضلعی سطح پہ ہوں گے بلکہ ضلعی سطح کے انعام یافتگان کو ریاستی سطح کے انعام یافتگان میں رکھا جائے گا انشاءاللہ. بے حد شکریہ آپ کا.